वेलकम बैक। पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान मुआहदों और मफाहमती यादाश्तों के तबादले किए गए। बेलारूस के माली ताउन के फंड बराए कारोबार और स्मेडा के दरमियान मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए गए। बेलारूस की दाखिली उमूर की वजारत और वजारत दाखिला पाकिस्तान के दरमियान ताउन का मुआहदा किया गया। पाकिस्तान और बेलारूस की वजारत दिफा के दरमियान फौजी ताउन का मुआहदा हुआ। दोनों मुल्कों के दरमियान फौजी ताउन 2025 से 27 का रोड मैप भी पेश किया गया। पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ की मफाहमती याददाश्त पर अमल दरामद के लिए रोड मैप दिया गया। बेलारूस के ऐवान सनत व तिजारत और ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी पाकिस्तान के दरमियान ताउन का मुआहदा हुआ। पोस्टल आइटम्स के तबादले फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन और OJSC मॉस के दरमियान मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए गए। इससे कबल वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ऐवान आज़ादी में सदर बेलारूस ने गले लगाकर इस्तकबाल किया था। वज़ीर-ए-आज़म को गार्ड ऑफ ऑनर और सलामी दी गई। इस्तकबालिया तकरीब में पाकिस्तान और बेलारूस के कौमी तराने बजाए गए। बेलारूस पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है। सदर बेलारूस अलेक्जेंडर लुकाशेंको का कहना था कि दोनों ममालिक में मुख्तलिफ शोबों में ताउन के फरोग के वसी मौके हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने शानदार इस्तकबाल पर बेलारूस के सदर का शुक्रिया अदा किया। कहा, दो तरफा ताल्लुकात पर मुफीद बातचीत हुई। बेलारूस की कंपनियों को पाकिस्तान में सरमायाकारी और साजगार माहौल से फायदा उठाना चाहिए। Brand companies in Pakistan need your expertise. We need to have joint ventures. Нам необходимо совместно предприятия белорусскими и пакистанскими производить сельскохозяйственное. Только в Пакистане действительно имеют высокую квалификацию и могут оказать вам огромное пока звено. И на сотрудничество мы снова можем стать ближе. एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू का दौरा चीन। ISPR के मुताबिक एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू ने अहम शख्सियात से मुलाकातें की है। एयर चीफ की चीनी वजीर दिफा पीपल्स लिबरेशन आर्मी एयरफोर्स के कमांडर से मुलाकात। एयर चीफ की बोमैटिक के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल से भी मुलाकात हुई है। लोअर दीर के इलाके तीमरगराह में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन फायरिंग के तबादले में इंतहाई मतलूब हफीजुल्लाह उर्फ कोचवान समेत 2 खवारिज मारे गए। हुकूमत ने हफीजुल्लाह कोचवान के सर की कीमत 1 करोड़ रुपए मुकर्रर कर रखी थी। ISPR के मुताबिक 10 और 11 अप्रैल की दरमियानी शब खवारिज की मौजूदगी की इत्तला पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया। सिक्योरिटी एहलकारों ने खवारिज के ठिकाने का मुहासरा करके मौसर कार्रवाई की। शदीद फायरिंग के तबादले में इंतहाई मतलूब खारजी हफीजुल्लाह उर्फ कोचवान समेत 2 खवारिज मारे गए। हफीजुल्लाह कोचवान सिक्योरिटी फोर्सेज और शहरियों के खिलाफ मुतादिद दहशत गर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्विस था। इलाके में किसी मुमकिना खारजी को खत्म करने के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन भी किया गया। ISPR ने कहा, सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क से दहशत गर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरअज़्म हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने लोअर दीर में 2 दहशतगर्दों को हलाक करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, इंसानियत के दुश्मनों के मज़मूम अज़ाइम को इसी तरह खाक में मिलाते रहेंगे। मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे तक हमारी दहशतगर्दों से जंग जारी रहेगी। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी का कहना है कि तीमरगराह में इंटेलिजेंस बुनियादों पर कामयाब ऑपरेशन किया गया। रोजाना की बुनियाद पर ऐसे ऑपरेशन होते हैं, खवारियों को जहन्नुम वासिल किया जाता है। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दों से निमट सकती है। के करीब इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होते हैं। कई ख्वारिज और इस तरह के नासूर जो हैं जहन्नुम वासल होते हैं। इसको भी एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन पर टारगेट किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह सिक्योरिटी फोर्सेस का कोई नुकसान नहीं हुआ। का मतलब है कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी इस काबिल हैं कि वो इनसे निपट सकती हैं और हर आने वाला दिन दहशतगर्दी की जो हमारी जंग है, पाकिस्तान की सर्वाइवल की जंग है, उसमें जीत की तरफ हम बढ़ रहे हैं। आपको नजर आएगा कि ख्वारिज और इस तरह के जो एलिमेंट्स हैं इस तेजी से एलिमिनेट होंगे हर हफ्ते हर महीने की कार्रवाइयों में। और ये जो चाहते हैं डिस्टेबलाइज करना, वो आपको वाज़े फर्क नजर आएगा। रोजाना की बुनियाद पर हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान हैं अपनी जान इस पाकिस्तान पर और इसकी धरती पर कुर्बान कर देते हैं। किस लिए देते हैं? ताकि पाकिस्तान इस जंग को जीत सके। वजीर आला बलोचिस्तान से JUI की मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी की सरबराही में वफ्द ने मुलाकात की है।
JUI وفد نے موجودہ صورتحال میں ثالثی کا کردار ادا کرنے کی پیشکش کی. وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے کہا بلوچستان میں امن کے لیے حکومت اور اپوزیشن دونوں کی ذمہ داری اہم ہے. JUI حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں ذمہ دار سیاسی قوت کا کردار ادا کرتی رہی ہے. JUI نے ہمیشہ مثبت سیاسی کردار ادا کیا جو لائق تحسین ہے. حکومت سیاسی مسائل کا حل سیاسی مشاورت سے چاہتی ہے. وزیر قانون و انسانی حقوق اعظم نذیر طارر سے جرمنی کے سفیر نے ملاقات کی ہے. اعظم نذیر طارر نے کہا کہ جرمنی کے ساتھ دیرینہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. وزیر قانون نے ہیومن رائٹس سے متعلق اقدامات پر جرمن سفیر کو آگاہ کیا. ملاقات میں بلوچستان سے متعلق صورتحال پر بھی گفتگو ہوئی. اعظم نذیر طارر نے کہا حکومتیں آئین و قانون کے مطابق پابند ہوتی ہیں. قانون ہاتھ میں لینے والوں کے خلاف قانون کے مطابق سلوک کیا جائے گا. PTI کے دور حکومت میں دہشت گردی ختم ہو چکی تھی. مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف کہتے ہیں بانی PTI کی قیادت میں ملک ترقی کی راہ پر گامزن تھا. حکومت کی تبدیلی کے بعد بے تحاشا مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ دی. 15 روپے فی یونٹ کی بجلی 40 سے 50 روپے تک جا پہنچی. صرف 7 روپے کم کر کے قوم پر احسان جتایا جا رہا ہے. 150 روپے فی لیٹر پیٹرول 260 روپے پر پہنچ گیا ہے. عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں PTI کے دور سے بھی کم ہو چکی ہیں. پاکستان میں پیٹرول 100 روپے سے بھی کم کا ہونا چاہیے. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ پرنس فیصل بن فرحان ال سعود سے رابطہ. سعودی عرب نے 10,000 اضافی پاکستانی عازمین کو حج کی اجازت دے دی. وزیر اعظم کی ہدایت پر اسحاق ڈار کی کوششوں سے سعودی عرب نے اجازت دینے کا فیصلہ کیا. اسحاق ڈار نے پاکستانی عازمین حج کے لیے حج کوٹے میں اضافے کی خصوصی درخواست کی. اس اقدام کے بعد مزید 10,000 پاکستانی شہری حج 2025 کی سعادت حاصل کر سکیں گے. جوڈیشل کمیشن کا اجلاس شروع ہو گیا ہے. اجلاس میں لاہور ہائی کورٹ کے 2 ججز کو سپریم کورٹ میں تعیناتی کے لیے 5 سینئر ججز کے ناموں پر غور کیا جائے گا. مزید جانتے ہیں راجہ محسن اعجاز سے. اپڈیٹ کیجیے راجہ محسن. دیکھیے اس سلسلے میں جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس سپریم کورٹ آف پاکستان میں شروع ہو گیا ہے اور لاہور ہائی کورٹ کے 5 میں سے 2 ججز کو سپریم کورٹ میں تعینات کرنے کا معاملہ اس وقت زیر غور ہے. اور اجلاس میں لاہور ہائی کورٹ کے جج جسٹس شجاعت علی خان سے متعلق 2 جولائی 2024 کے اجلاس میں دی گئی آبزرویشن حذف کرنے پر بھی غور کیا جا رہا ہے. اسی طرح ہائی کورٹس میں قائم مقام چیف جسٹس کی جگہ ممبر جوڈیشل کمیشن کی تقرری کا معاملہ بھی زیر غور ہے. ذرائع کے مطابق اس وقت جسٹس علی باقر نجفی جسٹس شجاعت علی خان کی سپریم کورٹ میں بطور جج تعیناتی پر غور کیا جا رہا ہے، جبکہ جسٹس عابد شیخ جسٹس صداقت علی خان کی سپریم کورٹ آف پاکستان میں تعیناتی پر بھی غور کیا جا رہا ہے. اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ. قومی اسمبلی کا اجلاس شروع ہوتے ہی اپوزیشن نے کورم کی نشاندہی کر دی. حزب اختلاف نے کہا کہ نہروں کے معاملے پر بات کرنے دی جائے. اسپیکر ایاز صادق نے کہا پیر کو جب نہروں پر بات کرنی تھی تو بائیکاٹ کر کے چلے گئے. آج اپوزیشن کہہ رہی ہے بات کرنی ہے. اپوزیشن کے تھے آج بھی میجورٹی کوشچن اپوزیشن کے ہیں. پیر والے دن کینال کے ایشو کے اوپر گفتگو ہوئی. 30 سے زائد ممبران نے اسمبلی کے اس کے اوپر بات کی ہے. اپوزیشن والے واک آؤٹ کر گئے. آپ نے اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کیا. JUIF کے علاوہ 30 ممبران کے بات کرنے کے بعد ممبران نے مجھے ریزولوشن دی. پیپلز پارٹی کی ریزولوشن منڈے کو جمع ہوئی. 7 تاریخ کو 8 تاریخ کو میں نے اس پہ یہ لکھا کہ آلریڈی ڈسکشن ڈیبیٹ ہو چکی ہے اور اپوزیشن نے نہیں کیا. اپوزیشن نے کل جمع کرائی ہے ریزولوشن. جس دن بات کرنے والا تھا اس دن بات ہی نہیں کر. صاحبزادہ صاحب کہتے ہیں میں نے فلسطین پہ. آپ ہاؤس کی پروسیڈنگ چلنے نہیں دیتے تو پھر بات کیسے ہو؟ آپ خود ضائع کر رہے ہیں. جو پروٹیسٹ کرتے ہیں کہ فلسطین پہ بات نہیں کی جانے جا رہی اور بارڈر ایریا پہ لڑائی ہو رہی، وہ حصہ ہی نہیں بنتے. اگر پارلیمنٹ کے ڈیبیٹ کا کینال کے اوپر اتنی سیاست کی، افسوس کی بات ہے. نون لیگ کے چند لائن سیٹ کے ہیں جن کو قانون کا نہیں پتا. عرفان صدیقی نے آئین نہیں پڑھا تو سینٹ میں بیٹھنے کا اختیار نہیں. عرفان صدیقی نے کہا پیپلز پارٹی نے کبھی نہروں کی مخالفت نہیں کی. ہمارا موقف واضح ہے، کینالز نہیں بننے دیں گے. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کی پریس کانفرنس. کہا ایپیکس کمیٹی میں سوشل میڈیا کے غلط استعمال پر بھی تفصیلی بات ہوئی ہے. عرفان صدیقی صاحب نے کل ایک انٹرویو میں بغض پیپلز پارٹی میں انہوں نے گفتگو کی ہے، وہ قابل
मजम्मत है, तो उनको आइन पढ़ना चाहिए. अगर इरफान सिद्दीकी साहब ने आइन नहीं पढ़ा हुआ, इरफान सिद्दीकी साहब आपको फिर सेनेट में भी बैठने का इख्तियार नहीं है. इरफान सिद्दीकी साहब ने कहा पीपुल्स पार्टी उसने कभी भी किसी प्लेटफॉर्म पे नहरों की मुखालफत नहीं की, और फिर उन्होंने प्रेसिडेंट साहब का हवाला दिया. सेनेट का प्रोसेस आपको पता नहीं कि प्रेसिडेंट का कॉन्स्टिट्यूशन में क्या रोल है, क्या समरियां या कोई इस तरह की चीजें प्रेसिडेंट के पास जाती हैं, या उनकी कोई अप्रूवल की अथॉरिटी है नहीं है. ये चीज हम आपको कह थके, लेकिन नून लीग के चंद एक लोग हैं, ये एक ही माइंड सेट के लोग हैं जिनको कानून का पता नहीं है. हमारा बिल्कुल स्टांस क्लियर है. हम कह रहे हैं कि जी हम कैनाल नहीं बनने देंगे. एपेक्स कमेटी की कल मीटिंग थी. कौमी एक फैसला है कि इलीगल इमिग्रेंट्स को निकाला जा रहा है. 1 अप्रैल के बाद जो निकाले गए उसमें सिर्फ सिंध से 991 अफराद को अभी तक निकाला जा चुका है. हजारों अफराद वॉलंटियरली भी इलीगल इमिग्रेंट्स गए हैं. सोशल मीडिया के गलत इस्तेमाल पे कल बड़ी तफसीली बात हुई. सोशल मीडिया पे किसी को गाली देना, किसी को बदतमीजी करना, या सोशल मीडिया पे आप ऐसा कोई काम करें जिससे नफरतें पैदा हो, उस पे सख्ती से एक्शन का फैसला किया गया. अल्लामा ताहिर अशरफी गुफ्तगू करें, आपको लिए चलते हैं. एहतजाजी मुजाहरों में, जुलूसों में पुरअमन रहें, और उसके साथ साथ अहले गज़ा और अहले फ़लस्तीन की मुआवनत और इमदाद के लिए हुकूमत पाकिस्तान और जो तंजीमें जो है इमदादी सामान भेज रही हैं, इमदाद भेज रही हैं, उनके साथ भरपूर ताउन करें. हम ये समझते हैं कि इस वक्त इसराइली जारहियत जो है वो सिर्फ फ़लस्तीन तक बाकी नहीं है, बल्कि शाम, लबनान, यमन, हर जगह इसराइल जारहियत कर रहा है. और ग्रेटर इसराइल का जो मंसूबा है उस पर अमल दरामद के लिए इसराइल और उसके खुलाफा शुरू हो चुके हैं. लिहाजा इस वक्त उम्मत मुस्लिमा की वहदत और इत्तेहाद की जरूरत है. उम्मत मुस्लिमा को एक करने की जरूरत है, और हम समझते हैं कि उसका मरकज मक्का और मदीना है. लिहाजा तमाम जो अहले इस्लाम हैं उनसे हम दुआ की अपील करते हैं. क़ुनूत नाज़िला की जो है मसाजिद में, सुबह फजर की नमाज में और नमाजों में दुआओं, और अहले फ़लस्तीन की इमदाद, और यहूदी कंपनियों और यहूदी मसनूआत का बाइकाट, इसराइली मसनूआत का बाइकाट, इस तरफ हमें तवज्जो देनी चाहिए. हमें किसी भी सूरत ऐसा कोई अमल कबूल नहीं है जिससे फ़लस्तीनी कमज़ोर हो. हम एक आज़ाद खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत चाहते हैं जिसका दारुल खलाफा अल कुद्स शरीफ हो. मैं मुतालबा करता हूँ कि आज पूरे मुल्क के अंदर ये मुतालबा किया गया है कि मक्कातुल मुकर्रमा में इस्लामी ताउन तंजीम का सरबराही इजलास बुलाया जाए. राब्ता आलम इस्लामी का, अरब लीग का, और तमाम दुनिया इस्लाम के जो अकाबिरीन है उनको मक्कातुल मुकर्रमा में जमा किया जाए. वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं अमरीका पाकिस्तान का सबसे बड़ा तिजारती शराकतदार है. टैरिफ के मामले पर अमरीका के साथ आमीरी मुज़ाकरात करने जा रहे हैं. वजीर आज़म की हिदायत पर पाकिस्तानी वफ्द जल्द अमरीका जाएगा. अमरीका के साथ मुस्बत बातचीत की जाएगी. Go into a constructive engagement जी, और इंशाल्लाह जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब ने अनाउंस किया है एक डेलीगेशन जो है बड़ा करीब जाएगा. US is our largest trading partner in terms of our export market, so inshallah we look forward to continuing with that engagement and actually grow that partnership. चीन ने भी अमरीका पर टैरिफ 84% से बढ़ाकर 125% कर दिया. चीनी वजारत खजाना का कहना है अमरीकी मसनूआत पर 125% टैरिफ कल से नाफिज हो जाएगा. चीनी वजारत खजाना ने अमरीकी टैरिफ को बुनियादी मौशी असूलों के खिलाफ और नंबर गेम करार देते हुए कहा कि ये मजाक बन जाएगा. अमरीका ने चीन पर टैरिफ बढ़ाकर 145% कर दिया. व्हाइट हाउस का कहना है अमरीका ने चीन पर लेवी के मद में 20% इजाफा किया, जिससे टैरिफ 125 से 145% हो गया. अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है चीन पर टैरिफ फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा. टैरिफ पर हर कोई डील करना चाहता है. We would love to be able to work a deal. They've really taken advantage of our country for a long period of time. They've ripped us off beyond anybody. I'm sure that we'll be able to get along very well. I have great respect for President Xi. He's been, in a true sense, he's been a friend of mine for a long period of time. And I think that we'll end up working out something that's very good for both countries. We can't make the deal, and then we go back to where we were. चीन पर टैरिफ में इजाफे से अमरीकी स्टॉक मार्केट नीचे आ गई. डाउ जोन्स 3000 पॉइंट्स और ब्लू चिप इंडेक्स 1015 पॉइंट्स गिर गया. S&P 3.46%, नस्दक 4.31% गिर गया.
US ڈالر انڈیکس دوسری کرنسیوں کے مقابلے میں 1.7% نیچے آیا. ٹوکیو اسٹاک 4.2% نیچے آ گیا. نکئی انڈیکس میں 5.6% کمی ہوئی. اور پاکستان سٹاک مارکیٹ میں آج ٹریڈنگ کے آغاز سے ہی مندی دیکھی جا رہی ہے. انڈیکس 1,16,000 کی سطح سے نیچے آ گیا ہے. پہلے سیشن میں انڈیکس 424 پوائنٹس کمی کے ساتھ 1,15,756 پوائنٹس پر بند ہوا. ماہرین کا کہنا ہے امریکہ اور یورپ میں سٹاک مارکیٹ ایک بار پھر گراوٹ کا شکار ہیں جس کا پاکستان کی سٹاک مارکیٹ پر اثر پڑ رہا ہے. تو پاکستان سٹاک مارکیٹ میں بھی آج ٹریڈنگ کا آغاز سے ہی مندی دیکھی گئی. انڈیکس 1,16,000 کی سطح سے نیچے آ گیا. پہلے سیشن میں انڈیکس 424 پوائنٹس کمی کے ساتھ 1,15,756 پوائنٹس پر بند ہوا. اور پاکستان کرپٹو کی دنیا میں بڑی اڑان بھرنے کے لیے تیار. بلاک چین ٹیکنالوجی کے فروغ، ڈیجیٹل اثاثوں کی حفاظت کے لیے کرپٹو کونسل کام شروع کر چکی ہے. اس بارے میں اسلام آباد سے شعیب نظامی کی رپورٹ دیکھتے ہیں. معاشی میدان میں پاکستان کی 2 بڑی کامیابیاں. منرل انویسٹمنٹ فورم میں پاکستان کے اقدام سے دنیا میں تہلکہ. بائنانس کے بانی سیدھی پاکستان کرپٹو کونسل کے مشیر مقرر. دوسری خوشخبری، ڈیجیٹل کرنسی پاکستان کے مالیاتی نظام میں جدت لائے گی. سیزی کی شمولیت کو ڈیجیٹل دھماکہ سمجھا جاتا ہے. بائنانس کے بانی کی ذاتی اثاثوں کی مالیت $80 ارب ہے جو پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر سے کئی گنا زیادہ ہے. بائنانس کے بانی سیزی کی رہنمائی سے پاکستان ڈیجیٹل کرنسی کی مائننگ کا ہدف حاصل کر سکے گا. کرپٹو کرنسی کا کوئی مادی وجود نہیں. کرپٹو کوائنس کی تیاری کو مائننگ کہا جاتا ہے جس کے لیے طاقتور کمپیوٹرز اور بہت زیادہ بجلی چاہیے. پاکستان کے پاس بجلی زیادہ، کمپیوٹر ٹیکنالوجی کا حصول بھی آسان. کرپٹو کونسل کے CEO بلال بن ثاقب کہتے ہیں کہ ڈیجیٹل اثاثوں اور بلاک چین ٹیکنالوجی کے لیے جامع پالیسی اور قواعد و ضوابط بنائے جا رہے ہیں. بلال بن ثاقب کرپٹو اکانومی اور ویب 3 کے لیے عالمی شہرت یافتہ ماہر ہیں. حکومت نے بلال بن ثاقب کو وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا مشیر مقرر کیا ہے. بلال بن ثاقب کہتے ہیں تقریباً 2 کروڑ پاکستانی کرپٹو کرنسی کے کاروبار سے منسلک ہیں اور ان کے پاس کرپٹو کرنسی موجود ہے. مالی سال 2020-21 میں پاکستان میں $20 ارب کی کرپٹو کرنسی کی ٹرانزیکشن ریکارڈ کی گئی تھیں. قانونی فریم ورک تیار کرنے کے بعد پاکستان کو ریونیو حاصل ہوگا. مالیاتی شعبے میں ڈیجیٹلائزیشن، ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کا فروغ اور نوجوانوں کے لیے ملازمتوں کے مواقع پیدا ہوں گے. پاکستان کا زر مبادلہ بڑھے گا. شعیب نظامی، ایئر وائی نیوز، اسلام آباد. شائقین کرکٹ کے انتظار کی گھڑیاں ختم. پاکستان کا سب سے بڑا میلہ آج شروع ہوگا. اندرون اور بیرون ملک مقبول پاکستان کی اپنی T20 لیگ. پاکستان سپر لیگ کے 10ویں ایڈیشن کی تمام تیاریاں مکمل. راولپنڈی میں افتتاحی میچ آج رات 8:30 بجے شروع ہوگا. 3 بار کی چیمپئن اسلام آباد یونائیٹڈ کا مقابلہ 2 بار ٹائٹل جیتنے والی لاہور قلندر سے ہوگا. اور ابھی آپ کو لے چلتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف 2 روزہ سرکاری دورے پر بیلاروس میں موجود ہیں اور دورے کے دوران وزیر اعظم شہباز شریف کی بیلاروسی صدر سے ملاقات جاری ہے جس میں 2 طرفہ امور پر بات چیت کی جا رہی ہے. مناظر آپ دیکھ رہے ہیں اور دونوں ممالک کے درمیان مختلف معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں کا تبادلہ بھی ہوا. اس سے پہلے وزیر اعظم شہباز شریف کا تعلقات کے حوالے سے مثبت پیش رفت اطمینان کا اظہار. وزیر اعظم شہباز شریف 2 روزہ سرکاری دورے پر بیلاروس میں موجود ہیں اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، نون لیگ کے قائد میاں نواز شریف، نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار، وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ اور دیگر بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں. اور بیلاروس پہنچنے پر بیلاروس کے وزیر اعظم اور پاکستانی سفارتخانے نے وزیر اعظم شہباز شریف کا استقبال کیا. اور اس وقت آپ مناظر دیکھ رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات جاری ہے بیلاروسی صدر کی اور ملاقات میں 2 طرفہ امور پر بات چیت کا سلسلہ بھی جاری ہے. دونوں ممالک کے درمیان مختلف معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط بھی ہوں گے اور اس کا تبادلہ خیال بھی جاری ہے. پاکستان سپر لیگ کی مقبول ترین فرنچائز کراچی کنگز کے ساتھ بڑے اداروں کے جڑنے کا سلسلہ جاری ہے. ڈالنز PSL 10 میں کراچی کنگز کا ریلائبل اپلائنسز پارٹنر بن گیا. کراچی سے علی حسن کی رپورٹ. الیکٹرانک اپلائنسز برانڈ ڈالنز کا نام اس سال بھی کراچی کنگز کے ساتھ پلیٹینم اسپانسر کی حیثیت سے جڑ گیا. تقریب میں کراچی کنگز کے کھلاڑیوں اور انفلوئنسرز نے خصوصی طور پر شرکت کی. معاہدے پر کراچی کنگز کے آنر سلمان اقبال اور ڈالنز کے CMO سید حسن جمیل نے دستخط کیے. سید حسن جمیل نے کہا کہ بڑی فرنچائز کے ساتھ جڑنا ہمارے لیے خوش آئند بات ہے. سلمان اقبال صاحب کو بھی یہی بات کر رہا تھا کہ اس دفعہ جو ہماری ٹیم کی کمپوزیشن ہے اسپیشلی جو انٹرنیشنل پلیئرز ہیں وہ بہت ایکسائٹنگ ہے اور سارے فارم میں ہیں اور خاص طور پہ ڈیوڈ وارنر کی کیپٹنسی میں دس وڈ بی اے بگ ڈفرنس
difference. دنیا کرکٹ میں اپنی دھاک بٹھانے والے کھلاڑیوں کے ساتھ کراچی کے شیر جیت کا ہدف لے کر میدان میں اتریں گے اور کنگز کو پھر سے چیمپئن بنائیں گے. کیمرامین نعمان شیخ کے ساتھ علی حسن، ARY نیوز کراچی. امریکہ کے شہر نیو یارک میں ہیلی کاپٹر دریائے ہڈسن میں گر کر تباہ ہو گیا. پولیس کے مطابق ہیلی کاپٹر میں 3 بچوں سمیت 6 افراد سوار تھے. تمام لاشیں دریا سے نکال لی گئی ہیں. نیو یارک کے میئر نے بتایا کہ حادثے میں ہلاک خاندان کا تعلق اسپین سے ہے. امریکی صدر ٹرمپ نے حادثے کو خوفناک قرار دیا. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.